نابود پروردگارا اسلامی دشمن کر نیست نابود پروردگارا سانیت گناہن کر تو گزار سانیت مشکلات کر تو آسان پروردگارا سانیت ماجد مشکلات کر تو آسان پروردگارا امام بندے آسیس انتماس دانش کو پروردگارا تین خواجہ کا روا پروردگارا جوان بے روزگار چکی من کر با عزت روزگارا کا پروردگارا یوز کو چکولی چیتی من کر آباد صالحہ کا پروردگارا صدر محترم تھاون با صحیح سلامت پروردگارا استاد تھاون با صحیح سلامت پروردگارا یونیت با منیمس مدد کر پروردگارا کنتی رنگی مدد کر پروردگارا تین خان کر بجت آباد پروردگارا یک جامعہ استاد اسیا کارمندان پروردگارا اگر دنیا چیز پروردگارا کے اس قبر کر پرنور پروردگارا کے اس قبر کر پرنور پروردگارا جمعیت باول علمس مدد کرا رنگ مدد کرا پروردگارا کے تاؤ با صحیح سلامت آمین پروردگارا سالن ماجد نفسگی طبیعت گناہن کردہ گزار پروردگارا اس کر علم تقوی پرہیزگاری عطا پروردگارا سون امام زمانہ کردن صالحات ظہور زندیدار سے کریم شاہد گناہگار چشم